پر غزل کے ایک ایسے البیل جادوگر کو آپ کے حوالے کر رہا ہوں جسے میں خود سننا پسند کرتا ہوں، صرف ان چار مصروں کے ساتھ بغیر کسی مزید تمہید اور تعارف کی آپ کے سماعتوں کو آواز دیتے ہوئے میں غزل کے اس خوبصورت شاعر کو آواز دے رہا ہوں جسے مالیگاؤں کی سرزمین سے آج ہم نے یہاں دعوت دی ہے۔ میں ان چار مصروں کے ساتھ انہیں آواز دیتا ہوں کہ میں بول سکتا ہوں منہ میں زبان رکھتا ہوں، میں بول سکتا ہوں منہ میں زبان رکھتا ہوں، خود اپنے بارے میں کیا کیا گمان رکھتا ہوں، مگر یہ عزم ہے پھر بھی شکار کر لوں گا، شکست تیر ہے ٹوٹی کمان رکھتا ہوں۔ میری مراد ہے محترم ظہیر اختر کہ وہ آئے اور آج اس مشاعرے کی بہت ہی خوبصورت ابتدا کرے۔ زوردار تالیوں میں استقبال ہو محترم ظہیر اختر۔ السلام علیکم، بہت دنوں کے بعد سرزمین راوت میں آیا ہوں۔ پہلی مرتبہ جب آیا تھا تو ہارون عثمانی صاحب کی آمد بہت سراہا گیا تھا، بہت اچھا سنا گیا تھا۔ آج بھی وہی توقع آپ لوگوں سے رکھتا ہوں۔ آج بھی صاحبو صدر موصوف جی، صدر موصوف سے اجازت ہے ایک مطلب کچھ شعر۔ نعیم بھائی نے جہاں سے مشاعرے کو چھوڑا، ایک چار مصروں سے سیری سفر کا آغاز کرتا ہوں۔ زندگی اپنی وفاؤں سے بدل کر دیکھو، زندگی اپنی وفاؤں سے بدل کر دیکھو، ظلمت شب کے حصاروں سے نکل کر دیکھو، زندگی اپنی وفاؤں سے بدل کر دیکھو، ظلمت شب کے حصاروں سے نکل کر دیکھو، کامیابی کے ستاروں کی طرح چمکو گے، سنت احمد مختار میں ڈھل کر دوستوں میں چاہتا ہوں کہ کوئی خاموش نہ رہے، کیونکہ میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ ظہیر صاحب کہیں نہ کہیں اپنے آپ کو کم محسوس کر رہے ہیں۔ میں چاہتا ہوں زوردار تالیوں سے آپ کے احساس کریں کہ آپ پیش کرتا ہوں، شاید میں یہاں پڑھا ہوں مگر پھر بھی میں پیش کرتا ہوں۔ جی ہوگا تیرا دل روشن، ہوگا تیرا دل روشن، رب کو ہی مانانے سے، ہوگا تیرا دل روشن، ہوگا تیرا دل روشن، ہوگا تیرا دل روشن، رب کو ہی مانانے سے، صرف سر جھکانے سے، صرف سر جھکانے سے ہوگا تیرا دل روشن۔ اور ایک شعر سن لیجیے انشاءاللہ۔ بہت سارے لوگ شریک ہو گئے، کچھ لوگ بچے تھے وہ بھی شریک ہو جائے گا ان شاء اللہ۔ پیش کرتا ہوں جی عطا، ہوگا تیرا دل روشن باشعور لوگوں کا، باشعور لوگوں کا ساتھ چھوٹ جائے گا، بہت خوب، باشعور لوگوں کا، باشعور لوگوں
باشعور تمام لوگوں نے مجھے فون پر کہا کہ شادی کا مشاعرہ ہے تو میں ایک شعر پڑھنا چاہتا ہوں رنجی بھائی کے لیے آپ تمام لوگ جی ہوگا تیرا دل روشن میں تو زمانے سے کوچ کرنے والا میں تو زمانے سے پوچھ کرنے والا تھا میں تو زمانے سے میں تو زمانے سے پوچھ کرنے والا تھا راسا گئی تیرے مسکرانے سے ہوگا تیرا دل روشن اور یہ شعر میں پیش کرتا ہوں بہت بہت اچھی تمیز غزل کے لیے بار بار پیش کرتا ہوں تم یہ شعر چاہے کوئی میں بخش دے نہ دشمن کو چاہے کوئی میرا چاہے کوئی میرا بخش دے نہ دشمن کو سلسلہ ہوا جاری ہاشمی دھرا دلکشی نہیں رہتی دوستی میں دوستی میں اختر دلکشی نہیں رہتی دوستی میں روز آنے جانے بہت ایک مطلب کر انسان چلا جاتا ہے
कुफ्र की हद में जला जाता है। कुफ्र की हद में जो इंसान चला जाता है, बहुत खूब चला जाता है। कुफ्र की हद में जो इंसान चला जाता है, कुफ्र की हद में जो इंसान चला जाता है, मेरा ईमान है ईमान चला जाता है, मेरा ईमान है ईमान चला जाता है, चला जाता है। कितना वीरान नजर आता है बोगर लोग, कितना वीरान नजर आता है बोगर लोग, कितना वीरान नजर आता है बोगर लोग, दो घड़ी रह के जो मेहमान चला जाता है, चला जाता है, दो घड़ी रह के जो मेहमान चला जाता है, बहुत चला जाता है। ये शेर सुन लिया इसके बाद जी ज्यादा जी आए तल कुर्सी पढ़ो जब भी मुसीबत आए, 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 इस पर लेने से तूफान चला जाता है। ये तो दोस्तों मालेगांव से हमारे दरमियान तशरीफ लाए अली जनाब ज़हीर अख्तर साहब।